ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت تائیں کپرو میں خبر ڈیندا ہلوں تو کپرو میں سندھ حکومت جے لاک ڈاؤن جے اعلان کا پوئے اڑی کپرو میں بھی لاک ڈاؤن سبب دکان جزوی طور کھلل رہا کپرو جے مختلف بازاروں جزوی طور تے کھلل رہیوں جے میں سانگر روڈ وی پرکاش روڈ سیون جی روڈ جا دکان جزوی طور تے کھلل رہا کپرو پولیس خاموش تماشائی بنل دکاندار پینجی منمانی ہلائندا رہا دکانن تے رش جو سامان لگیل ہے جے سبب کرونا پھیلجن جو خدشو انتظامیہ کے گرجے تے سندھ حکومت جے ڈینل ایس او پیز تے عمل کرایو ونی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com